خاص میں خواجہ خواجگان خواجہ سید معین الدین حسن چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کا عرس مبارک، جشن خواجہ غریب نواز حیدرآباد چاکی پاڑا میں آستانے عالیہ پر عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے، جس میں عقیدت مند اور مریدین نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ محفل سما کے زیر سرپرستی گدی نشین خادم خواجہ غریب نواز سید محمد نعیم اللہ چشتی نے کی۔ دوسری جانب بعد نماز مغرب عوام کو لنگر غریب نواز بھی کھلایا گیا اور بعد نماز عشاء محفل نعت اور محفل سما بھی کی گئی۔ محفل سما کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا، جس کے بعد سندھ کے مشہور و معروف قوال غلام عباس نے قوالی پیش کی اور محفل سما کا اختتام دعائے خیر سے کیا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاقب راجپوت، ایچ این این نیوز، میرپور خاص۔